السلام علیکم، فیشن بازار میں آپ کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ فیشن بازار کے ان تمام دوستوں کا شکریہ جو ہم پہ اعتماد کرتے ہیں اور ہماری ڈیزائن ان کو پسند آ رہے ہیں۔ آج بھی ایک خوبصورت آرٹیکل لے کے آئے ہیں، کھادی کے خوبصورت آرٹیکل آپ دیکھ رہے ہیں۔ آرٹیکل دیکھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ابھی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو ملے آپ کو سب سے پہلے اور آپ رہیں فیشن کی دنیا میں سب سے پہلے۔